السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، میں ہوں عبد الخالق اور آپ دیکھ رہے ہیں اصلاحی امت۔ جیسا کہ آپ حضرات کو معلوم ہے کہ میں حسینہ پور کی طرف جو ہے ٹور پر ہوں، تو بہت سارے حضرات جو ہے مجھے کال کر رہے ہیں، میسیج کر رہے ہیں، اور بہت سارے لوگوں کی دوائی بھی رکی ہوئی ہے، بند تو گئی ہے تیار بھی ہے، اور بہت سارے حضرات کی جو ہے وہ چلی گئی ہے۔ تو میں اس وقت جو ہے گنگا کی طرف ہوں، آپ دیکھ سکتے ہیں جتنا بھی یہ جنگلات ہے، آپ دیکھ رہے ہیں یہ سارا جنگلات ہے، اور اس سے دوسری طرف جو ہے وہ گنگا ہے۔ انشاءاللہ وہاں کی بھی لائیو ویڈیو دکھائیں گے جب وہاں جائیں گے۔ تو ابھی میں ایک مسجد میں رکھا تھا نماز پڑھنے کے لیے، چھوٹی سی مسجد ہے ماشاءاللہ، بہت زبردست مسجد بنی ہے، یہ جنگل میں ہے، تو یہاں پر رکا تھا میں نماز پڑھنے کے لیے۔ تو اور بہت سارے جو ہے جانکار یہاں پر رہتے ہیں ماشاءاللہ۔ تو جن حضرات کی دوائی پہنچ گئی ہے تو وہ برائے کرم وہ بھی بتاتے رہے، اور جن حضرات کی نہیں پہنچی ہیں وہ بھی بتاتے رہیں، کیونکہ میں نے کہا تھا کہ عید کے بعد 10-12 دن جو ہے چھٹی میں رہوں گا انشاءاللہ، اس کے بعد میں بہت سارے لوگوں کو جو ہے وہ میسیج کر بھی دیا تھا اور بتا بھی دیا تھا۔ تو برائے کرم آپ جو ہے انتظار کر سکتے ہیں، اور جن حضراتوں کو دوائی کی ضرورت ہے شوگر کی اور بہت ساری جو الگ الگ بیماریاں ہیں، کسی بھی چیز کی آپ کو دوائی کی ضرورت ہے، تو ہمارے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ جزاک اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔